बरान रहमत में आप सभी को खुश आमदीद। आज टीवी की रमज़ान ट्रांसमिशन बरान रहमत में शामिल प्रोग्राम पुरअज़म पाकिस्तान आज टीवी और वफाकी वजारत इत्तलात की मुश्तरका काविश से तरतीब दिया गया है, जिस पर हम बात करेंगे कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के हवाले से उल्मा और हुकूमत का क्या किरदार है और उल्मा की जानिब से आवाम को इस वबाई बीमारी से बचाव के लिए किस तरह की रहनुमाई फराहम की जा रही है। कोरोना वायरस की वबा ने जहां हमारा रहन सहन, खाना पीना, ओढ़ना सोना, मिलना मिलाना सब चंद दिनों में तब्दील करके रख दिया है, वहीं हमारी इज्तिमाई इबादत पर भी इसका असर आया है। हम सब की ज़िंदगी इतनी जल्द मुतासर होगी और हमारे मामलात ऐसे तब्दील होंगे, हमने शायद कभी सोचा भी नहीं था। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे वफाकी वज़ीर बराए मजहबी उमूर व बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी मोहतरम नूरुल हक कादरी साहब। लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ होंगे डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी साहब, जो कि सरबराह हैं जामाए नईमिया के, और कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सैयद अयाज शाह साहब, जो कि जामिअतुर रशीद में डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस हैं। और प्रोग्राम का आगाज़ हम एक अवामी सर्वे से करेंगे, जिसमें आपसे एक सवाल किया जाएगा और आप इसका जवाब हाँ या नहीं की सूरत में दे सकते हैं। आज का सवाल देखिए स्क्रीन पर। क्या कोरोना वायरस की वजह से हमें आपस में मेल जोल वक्ती तौर पर छोड़ देना चाहिए, हाँ या नहीं? अगर आपका इंतखाब हाँ है तो 1 टाइप करें, और अगर आपका इंतखाब नहीं है तो 2 लिखकर 4473 पर SMS करें। पुरअज़म पाकिस्तान। जी, मैं सवाल को रिपीट कर देती हूँ कि क्या कोरोना वायरस की वजह से हमें आपस में मेल जोल वक्ती तौर पर ख़त्म कर देना चाहिए? अगर आपका जवाब हाँ में है तो 1 टाइप कीजिए, और अगर आपका जवाब नहीं में है तो 2 टाइप कर आप 4473 पर SMS कर दीजिए। आप आज टीवी के ट्विटर और फेसबुक पेज के ज़रिए भी इसके सर्वे में शामिल हो सकते हैं। कोरोना वायरस के हवाले से मुस्तनद आदाद शुमार और हिदायत के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान की वेबसाइट covid.gov.pk को विज़िट करें या अपने स्मार्टफोन के ज़रिए COVID-19 GOV एप्लीकेशन इंस्टॉल करें। जी, हम अपने सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे क्योंकि ये आज का हमारा बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, उलमाए कराम का किरदार। इस हवाले से अयाज शाह साहब आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि कोरोना वायरस की वजह से इस वक्त पूरी दुनिया में लाखों लोग अमवात का शिकार हो चुके हैं और पाकिस्तान में भी इसकी तादाद 500 के करीब हो चुकी है। आप ये बताएं कि इन हालात में दीन इस्लाम की हमारी किस तरह से रहनुमाई करता है कि जिसकी वजह से न सिर्फ हम अपनी बल्कि अपने अहले खाना की भी जो है वो ख्याल रख सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इस्लाम एक दीन फितरत है और इसके बहुत से जो ओपन स्टेटमेंट्स हैं वो ऐन फितरत के मुताबिक हैं। उसकी इंटरप्रिटेशन, अपने परसेप्शन को क्लियर करना और उसको सही तरीके से इंटरप्रेट करना, इसकी बहुत मुआशरे में ज़रूरत है और ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो कि इस्लाम की रोशनी में, इस्लाम के उसूलों की रोशनी में जो इस्लाम के ओपन स्टेटमेंट्स हैं उनको सही तरीके से इंटरप्रेट कर सकें। इस वक्त हम पाकिस्तान हमारा वतन अज़ीज़ है और पाकिस्तान के जो इस वक्त लोग हैं, जिन लोगों से हमारा वास्ता है, उनमें शऊर की बहुत कमी है। अक्सरियत की बात कर रहा हूँ। तालीम की कमी है और जज्बातियत बहुत ज़्यादा है और मालूमात की तह तक जाने की जो फुक़दान है वो ज़्यादा है। और हमारी कौम में जज्बातियत, बाज़ औक़ात इमोशंस बहुत गालिब आ जाते हैं लॉजिक्स पर। अगर मैं लॉजिक्स की बात करूं यहाँ पे और कोरोना वायरस के एतबार से बात करूं तो इसके 3 मेन स्टेक होल्डर्स हैं इस वक्त हमारे माशरे में। एक जो स्टेक होल्डर है वो गवर्नमेंट है, एक स्टेक होल्डर उलमाए कराम हैं और एक स्टेक होल्डर डॉक्टर्स हजरात हैं जो कि ख़ास तौर पर मेडिकल साइंस के शोबे से मुतालिका लोग हैं। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि इन तीनों स्टेक होल्डर्स को एक पेज पर होना चाहिए। बाकायदा आपस में जो गैप है, कम्युनिकेशन गैप है, टेक्निकल गैप है, टेक्नोलॉजिकल गैप है, इन गैप को ब्रिज करना चाहिए। आपस में एक पेज पर बैठ जाएं, मुत्तफ़िक़ हो जाएं और इत्तेफाक के बाद कोई पॉलिसी वज़ा कर दे और इसको फिर इसकी तशहीर करें, अवेयरनेस को आम करें
ہم ایمبیگوٹی کا شکار ہیں، ہمارے ذہن جو ہے وہ پلس مائنس کی طرف جاتا ہے، کچھ لوگ اس کو مانتے ہیں، کچھ لوگ نہیں مانتے، کچھ لوگ جو ہے وہ احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کرتے۔ ہم دو کناروں پر جینے والے عام طور پر لوگ ہیں۔ اگر میں سیگمنٹیشن کروں، آئیڈیالوجیکل سیگمنٹیشن کروں اپنے معاشرے کی، تو ہمارا ایک سیگمنٹ جو ہے وہ بالکل اس کنارے پر جی رہا ہے کہ خوف میں مبتلا ہے اور بہت پریشانی کا شکار ہے، اور ان کے پاس کسی چیز کا کوئی راستہ نہیں ہے، بالکل ایسا آئسولیٹ ہو چکا ہے کہ انہوں نے باؤنڈریز کراس کر دی ہیں۔ دوسرا ہمارا سیگمنٹ وہ ہے جو کہ اس وقت جہالت میں جی رہا ہے، اس کو کوئی چیز نہیں سمجھتا، بالکل کوئی اس کو سازش کہہ رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی مختلف پیراہوں میں اس کو اگنور کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو جو شریعت ہے وہ ایک افراط اور تفریط سے درمیان کا راستہ، اعتدال اور میانہ روی کا راستہ دکھاتی ہے آپ کو۔ ہم الحمدللہ اگر ہم پہلے سیگمنٹ کی بات کریں تو ہمارا اللہ موجود ہے، اللہ پاک علیم بھی ہے، خبیر بھی ہے، قدیر بھی ہے اور رزاق بھی ہے۔ تو اللہ پاک ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز اللہ کی طرف سے آتی ہے اور اللہ کے پاس ہی اس کا حل ہوتا ہے۔ ایک آزمائش وقتی طور پر آ جاتی ہے تو ہمیں بالکل خوف میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ سے امید کی کرن ہمارے دل میں لازمی طور پر ہونی چاہیے۔ اور دوسری طور پر جو لوگ ہیں کہ بھئی یہ کچھ بھی نہیں ہے، تو ان کے بارے میں کہہ دیں کہ یہ اسلام میں اس سے پہلے بھی تاریخ میں ایسے واقعات آ چکے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لے گئے تھے شام کی طرف، تو انہوں نے ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ کرنی تھی شام میں، تمام صحابہ کو جمع کیا جس میں کبار صحابہ بھی تھے، اور ان سے پوچھا کہ بھئی شام کے اندر وبا آ چکی ہے۔ بڑے صحابہ نے، جس میں مہاجرین بھی تھے، انصار بھی تھے، انہوں نے حضرت عمر کو روک دیا کہ آپ نہ جائیں، اور مسئلے مسائل ہیں وہاں پہ۔ تو اب آپ ایمبیگوٹی کا شکار ہو گئے کہ میں کیا کروں، جاؤں یا نہ جاؤں۔ تو بڑے صحابہ سے آپ نے بات کیا، اتنے میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، تو انہوں نے کہا کہ یا امیر المؤمنین، میں نے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جہاں پر وبا آ جائے تو وہاں نہ داخل ہونا چاہیے، اور جو لوگ وہاں پر موجود ہیں ان کو باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ تو آپ نے فرمایا عبد الرحمن تم نے تو مسئلہ ہی حل کر دیا، پیک یور بیگز۔ انہوں نے اپنے بیگز پیک کر دیے، جس مقصد کے لیے آئے تھے ان کو چھوڑ کر واپس مدینہ منورہ چلے گئے۔ تو حضرت عبیدہ بن جراح نے سوال کیا کہ یا امیر المؤمنین، آپ اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہیں؟ حضرت عمر نے فرمایا کہ میں اللہ کی ایک تقدیر سے دوسری تقدیر کی طرف بھاگ رہا ہوں۔ تو یہ وبا تو آ چکی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، اور علماء کا اس پر اکثر اتفاق ہے کہ یہ وبا ہے۔ اب وبا کے اندر ہمارے لیے جو احکام ہیں، شریعت کے جو احکام ہیں، ہمیں وہ فالو کرنا چاہیے، اور اس میں مین اصولی احکام یہ ہے کہ جو جس فیلڈ کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، جو ماہرین ہوتے ہیں، ان کے احکام کو فالو کرنا چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ والرسول واولی الامر منکم۔ تو جو اولی الامر ہے وہ جو اتھارٹیز ہیں، اس وقت اتھارٹیز ڈاکٹرز ہیں، اسپیشلسٹ بھی ہیں، ان کی طرف سے جو ہمارے پاس احکامات آتے ہیں، پریکاشنز آتی ہیں، تدابیر آتی ہیں، ان کو ہم اختیار کریں اور نتیجہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ جزاک اللہ، بہت ہی آپ نے ڈیٹیل میں بتایا اور بہت ہی امپورٹنٹ انفارمیشن آپ نے تمام سننے والوں سے شیئر کی۔ جی فرحان۔ پراعظم پاکستان، اس بارہ نعمت کا جو پروگرام ہے پراعظم پاکستان، اس میں ایک مختصر سے وقفے کا ٹائم آیا ہے، اور اس کے بعد ہم آئیں گے تو ہمارے ساتھ اور ڈاکٹرز بھی موجود ہوں گے اور ہم رہنمائی حاصل کریں گے۔ دیکھتے رہیے بارہ نعمت۔ ویلکم بیک۔ باران رحمت میں ایک بار پھر آپ سبھی کو خوش آمدید۔ لاہور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہیں راغب نغمی صاحب، جن سے میں سوال پوچھنا چاہوں گی۔ السلام علیکم راغب نغمی صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی راغب نغمی صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ آج کا جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ بہت اہم ٹاپک ہے کہ علماء کرام کا کیا کردار ہے ہمارے پراعظم پاکستان کے حوالے سے، اور یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے اس حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے یہ ضابطۂ اخلاق کیا قابل عمل ہے؟ اس پر عمل درآمد کروانا کیا صرف
हुकूमत की ज़िम्मेदारी है या हमारे मसाजिद के इमामों और नमाजियों की भी ज़िम्मेदारी है? जी राग़िब नईमी साहब, आप तक मेरा सवाल पहुंचा? जी पहुंच गया आपका। जी जी, प्लीज़ रोशनी डालिएगा कि ये ज़िम्मेदारी सिर्फ हुकूमत की है या इसमें हमारी मसाजिद के इमाम और नमाजियों की भी ज़िम्मेदारी है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। बड़ा अहम मौजू है जिसके ऊपर हमें बात करना है कि ये जो 20 नकाती ज़ाब्ता अखलाक तैयार किया गया है मसाजिद की आबादकारी के लिए सदर पाकिस्तान और उलमाए कराम के दरमियान। सबसे पहली बात तो ये है कि ये 20 नकाती ज़ाब्ता अखलाक बुनियादी तौर पे उलमाए कराम की उन आरा का मजमुआ है जो आरा सदर पाकिस्तान के साथ दूसरी मीटिंग में उलमाए कराम ने दी। ये तमाम आरा उलमाए कराम की तरफ से आई हैं, उलमा ने इनको इंडोर्स किया है और इसमें जो एक आखिरी नुक्ता है, आखिरी जो एलामिया की शिक है जो कि हुकूमत की तरफ से डाली गई है, जो बाकी शिकें हैं, बाकी नकात हैं, वो सारी की सारी उलमा की तरफ से हैं। जब उलमाए कराम ने इन नकात को पेश किया तो उनके जहन में भी यही बात थी कि हमने ऐसा लाहे अमल देना है कि जिसके नतीजे में पिछले 2 हफ्तों के दरमियान जो एक बेयकीनी किसी कैफियत थी और मसाजिद और हुकूमत के दरमियान एक रुकावट आ रही थी और एक आपस में इख्तलाफात हो रहे थे, उन इख्तलाफात को कम किया जाए, मसाजिद को आबाद किया जाए। और ये नज़रिया जड़ पकड़ रहा था कि हुकूमत शायद मसाजिद को बंद करवाना चाहती है, इसको ख़त्म किया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन नकात की मौजूदगी में जो उलमाए कराम ने दिए, जो इस बात का बयन सबूत है कि उलमाए कराम भी मसाजिद को आबाद करना चाहते हैं और उसके साथ हुकूमत भी ये चाहती है कि मसाजिद को आबाद रखा जाए, लेकिन उन तमाम एहतियाती तदाबीर को अपनाते हुए आबाद रखा जाए जो डॉक्टर्स ने, जो अतिब्बा ने इस कोरोना वायरस की वबा से बचने के लिए लाजिम करार दी हैं। ये सिर्फ हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है कि वो इन ज़ाब्ते अखलाक के नकात के ऊपर अमल करवाए। उलमाए कराम ने बिलाशुबा इन ज़ाब्ते नकात को पेश कर दिया, लेकिन उसके साथ साथ अब ये उन तमाम उलमाए कराम की ज़िम्मेदारी भी बनती है और उन लीडरान की ज़हन में भी ये बात आती है कि जहाँ जहाँ पर उनके रिसोर्सेज हैं, जहाँ पर उनके ताल्लुकात हैं, जहाँ पर उनके रवाबित हैं और जो जो मसाजिद के इंतज़ामिया उनके मातहत हैं, वहाँ पर इन नकात को ना सिर्फ पहुँचाया जाए बल्कि इस पे अमल भी करवाया जाए। देखिए, जो मस्जिद की एंटिटी है, अगर हम सिर्फ पंजाब की बात करते हैं तो हमारे पास 52,000 मसाजिद सिर्फ पंजाब में हैं, जिनमें से 437 महकमा औकाफ के तहत सरकारी मसाजिद हैं और बाकी तमाम की तमाम प्राइवेट कैपेसिटी में काम करने वाली मसाजिद हैं। 437 मसाजिद में तो इन नकात पे बहुत आसानी से अमल दरामद हो जाएगा क्योंकि वो सरकारी हैं और हुकूमत इनिशिएटिव लेते हुए वहाँ पे ये काम कर लेगी। लेकिन जो बाकी मसाजिद हैं वहाँ पर इंतहाई ज़रूरी है मस्जिद कमेटी, मस्जिद इंतज़ामिया जो उस मस्जिद को चला रही है, वो मस्जिद के तमाम मामलात के साथ साथ इन नकात को भी अमल में लेकर आए। ये नकात भी अमल दरामद होने चाहिए। अब जब हम इन नकात को देखते हैं, इन नकात के 2 हिस्से हैं। एक का ताल्लुक़ है नमाजियों के साथ और दूसरे का ताल्लुक़ है मस्जिद कमेटी के साथ। जिसका ताल्लुक़ नमाजियों के साथ है उनमें नमाजी इस बात के पाबंद बनाए गए हैं कि वो अपने घरों से वज़ू करके आएंगे, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल घर से करके आएंगे, मास्क पहन के आएंगे और फिर जब वो मस्जिद में आएंगे तो मजमा नहीं लगाएंगे, इकट्ठा एक जगह पे खड़ा नहीं होंगे। और अगर जो इंतज़ामिया की तरफ से उनके ऊपर ज़िम्मेदारियाँ आयद की गई हैं, मिसाल के तौर पे उन्होंने क्यू लगाकर मस्जिद के अंदर आना है और उन्होंने मस्जिद के ऊपर अपना टेम्परेचर भी चेक करवाना है और अगर उम्र ज़्यादा होने या बच्चे होने की सूरत में या बीमार होने की सूरत में मस्जिद इंतज़ामिया की तरफ से उन्हें यह कहा जा रहा है कि आप अपने घरों को वापस चले जाएं, तो फिर उन्होंने अपने घरों को वापस भी चले जाना है। ये तमाम की तमाम जिम्मेदारियां नमाजी की बनती हैं जो कि मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए आ रहा है। और फिर
مسجد میں اس نے سنن اور نوافل نہیں ادا کرنے، وہ اس نے اپنے گھروں میں ہی ادا کرنے ہیں۔ اور جہاں تک مسجد انتظامیہ کی بات ہے، وہ اس بات کی ذمہ دار ہے کہ وہ گیٹ کے اوپر سینیٹائزر کا اہتمام کرے گی، وہ تھرمل گن کا استعمال کرے گی جس کے ذریعے سے بخار کو چیک کیا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مسجد کے اندر جہاں پہ نماز ادا کی جانی ہے وہاں پہ اس بات کو انشور کیا جائے گا کہ وہاں پہ صف بندی میں باقاعدہ فاصلہ ہو، دائیں بائیں سے فاصلہ ہو، آگے پیچھے سے فاصلہ ہو، تاکہ جو ایک ریش بنتی ہے کسی بھی انسان کے سانس کی، وہ دوسرے انسان کے سانس کی ریش سے دور ہو، تاکہ اگر کوئی ایسا پیشنٹ کرونا کا جو کہ ڈسگائز پیشنٹ ہے، جس کا اوپر علامت ظاہر نہیں ہے لیکن وہ کرونا کیریئر ہے اور وہ مسجد میں آتا ہے، تو پھر اس کے ساتھ کھڑے نہ ہونے کی وجہ سے دوسرا بندہ بھی متاثر نہ ہو جائے، کیونکہ اگر ساتھ کھڑے ہوں گے تو متاثر ہونا یقینی ہو جائے گا، اور اگر ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، فاصلے کے ساتھ کھڑے ہوں گے، تو پھر لازمی طور پہ وہ محفوظ رہ سکیں گے آپس میں ایک دوسرے سے۔ یہاں پہ وہ حدیث مبارکہ ہمیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ضرر ولا ضرار، نہ نقصان دیں گے نہ نقصان لیں گے، یعنی ہم تمام میجرمنٹس اس لیے اختیار کر رہے ہیں کہ ہم نہ تو کرونا اپنے ذریعے سے آگے کنورٹ کریں گے، آگے پہنچائیں گے، اور نہ کسی اور سے کرونا کو کنسیو کریں گے۔ گویا ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ سبق دے رہی ہے کہ جب کبھی کہیں پر کسی طریقے سے نقصان دینے یا لینے کی بات آئے تو مومن کی اور مسلمان کی پہچان یہ ہے کہ نہ تو وہ نقصان لینے والا بنتا ہے اور نہ وہ کسی دوسرے کو نقصان دینے والا بنتا ہے۔ ان شارٹ اگر ہم مختصراً اس پوری کی پوری بات کو بیان کرنا چاہیں تو بالکل واضح طور پہ یہ بیان ہمارے سامنے ہے۔ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان نکات کے اوپر عمل درآمد کروائے، مسجد انتظامیہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو اس کی شکیں ہیں وہ ان کے اوپر عمل درآمد کروائے، اور پھر نمبر تیسرے درجے کے اوپر نمازیوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس اخلاقی ضابطے کے مطابق نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آئیں۔ دیکھیے اگر ایک بچہ آتا ہے یا ایک 50 سال سے زائد عمر کے نمازی آتا ہے مسجد دروازے کے اوپر، اس کو روک دیا جاتا ہے، تو پھر روکنے والے کے لیے بہت آکورڈ ہے اور جو روک رہا ہے اس کے لیے بھی بہت آکورڈ ہے کہ اس کو نماز پڑھنے سے روکا جا رہا ہے، حالانکہ اس سے پہلے ہی یہ بات ملحوظ خاطر رکھنی چاہیے تھی کہ وہ مسجد کے اندر چونکہ وہ ضعیف العمر ہے، بیمار ہے یا بچہ ہے، وہ پہلے ہی مسجد میں نہ آئے کہ کہیں اس کو روک نہ دیا جائے اور بعد میں پھر اسے خفت بھی محسوس ہو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک مشترکہ کاز ہے اور اس مشترکہ کاز میں سب کو مل کر ہی انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے، کسی ایک کے اوپر نہ چھوڑا جائے کہ یہ اس کی ذمہ داریاں ہیں۔ اور حکومت وقت یہ دیکھے کہ جہاں کہیں پر بھی ان نکات پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے تو پھر قانون کے مطابق کارروائی کی جا سکتی ہے اور قانون کے مطابق عمل درآمد کروایا جا سکتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ۔ سننے والوں نے سنا کہ راغب نعیمی صاحب نے کتنی ڈیٹیل میں بتایا ہے کہ جہاں پر یہ چیز حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ہم لوگ کس طرح سے احتیاط کریں، وہاں پر ہماری مساجد کے امام حضرات اور جتنے بھی نمازی ہیں وہ بھی ان تمام ہدایات پر عمل کریں۔ جی فرحان۔ دیکھیے اس وبا کی وجہ سے میرا سوال ایاز شاہ صاحب سے ہے کہ اس وبا کی وجہ سے جہاں مدارس میں تعلیمی سلسلہ رک گیا ہے اور اللہ نہ کرے یہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ اتنا لمبا مزید چلے، لیکن کیا جدید ٹیکنالوجی انٹرنیٹ اور موبائل کے ذریعے طلبہ کی تعلیم جاری رکھی جا سکتی ہے؟ اور اس کے ساتھ ہی سوال ہے کہ جبکہ زیادہ تر یونیورسٹی اور اسکولز میں ڈسٹینس لرننگ کے پلیٹ فارم استعمال کر کے تعلیمی سلسلے کو بحال کیا گیا ہے، تو اس پہ ذرا روشن کاری ہے شاہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سوال بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کی امپورٹنس کا اندازہ آپ کو بہت بہتر ہوگا کہ تعلیم کتنی ضروری چیز ہے کسی بھی معاشرے میں اس کی ترقی کے لیے اور اس کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے۔ اس کی امپورٹنس سے کوئی اندازہ کوئی مفر نہیں ہے اور کوئی انکار نہیں ہے، لیکن اتفاق سے اگر ہم یہ کہیں کہ جب یہ کووڈ-19 ہماری طرف آیا اور یہ پینڈیمک قرار دے دیا گیا تو اس وقت مدارس کا جو کیلنڈر ایئر تھا، ان کا تعلیمی سال تھا، اس کا اختتام چل رہا تھا، تو آٹومیٹکلی یعنی شعبان اور رمضان عام طور پر مدارس آف ہوتے ہیں۔ یہ رمضان ہے، شعبان بھی آف رہا، یہ رجب میں مدارس کو بند کر دیا گیا تو تعلیمی سال پر کوئی اثر نہیں رہا۔
لیکن جو ان کی انفارمل ایجوکیشن تھی، ایک فارمل ایجوکیشن ہے جو کہ شوال میں شروع ہو جائے گی، اور ایک انفارمل ایجوکیشن ہے جو کہ ابھی چل رہی ہے. تو اپنی پرسنل کیپیسٹی میں مختلف مدارس تو اس بات کا خیال رکھ رہے ہیں، اور انہوں نے آن لائن کورسز شروع کر رکھے ہیں آن اینڈ آف، چھوٹے اور درمیانے اور بڑے. 1 مہینے کے کورسز بھی ہیں اور بائی ڈیلی بھی ہیں، یعنی دن میں 2 دفعہ بھی ہیں اور 2 دن میں بھی 1 دفعہ ہیں. تو یہ کورسز تو چل رہے ہیں. لیکن جہاں تک فارمل ایجوکیشن کی بات ہے اور باقاعدہ طور پر جو کہ تعلیمی سال ہے اس کو آن لائن شروع کیا جائے، تو اس کے لیے مدارس کا اپنا ایک نظام موجود ہے، جو مختلف بورڈز ہیں، وفاق ہیں، 5 وفاق ہیں اس وقت علماء کے، اور وفاق المدارس جو ملتان ہے اس کے تحت تقریباً 20-25 ہزار مدارس اس وقت رجسٹرڈ ہیں. تو میرے خیال میں کہ گورنمنٹ بیٹھ جائے ان وفاق کے ساتھ، اور ان کو پہلے بھی شامل کر لینا چاہیے تھا ان اسٹریٹجیز میں، جو ایجوکیشنل اسٹریٹجیز ہیں، کہ کس طریقے سے ان کو ہم امپلیمنٹ کر لیں. اور مدارس کا چونکہ ایک بہت بڑا سیگمنٹ ہے، تو میرے خیال میں یہ میں تجویز دینا چاہوں گا گورنمنٹ کو کہ یہ بیٹھ جائیں اور وفاق کے جو بڑے حضرات ہیں ان کو ساتھ بٹھا دیں، اور ان کو یقیناً تمام حالات کا ادراک ہوگا. مدارس بھی 2 قسم کے ہیں. ایک وہ مدارس ہیں جو کہ بڑے شہروں میں ہیں، جو ایکوپڈ ہیں، ٹیکنالوجیکلی ایکوپڈ ہیں اور ٹیکنیکلی بھی ایکوپڈ ہیں، اور لوکیشن کے جغرافیکلی بھی وہ سوٹیبل ہیں اس حوالے سے کہ آن لائن کورسز شروع کر سکیں. لیکن بہت بڑی تعداد ایسے مدارس کی بھی ہے کہ جو ٹیکنالوجیکل ایکوپڈ نہیں ہیں، اور وہاں مسئلے مسائل بھی ہیں جو کہ گاؤں دیہات میں ہوتے ہیں، اور ان کے ٹیچرز کو اویئرنیس بھی نہیں ہے، ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کا ان کو طریقہ بھی نہیں آتا. تو ان دونوں سیگمنٹس کو جو ہے وہ ملحوظ خاطر رکھا جائے، اور اس طریقے سے پھر کوئی اسٹریٹجی جو ہے وہ اپنائی جائے. البتہ اگر اللہ نہ کرے یہ سلسلہ لمبا چلے، تو میرے خیال میں جو حضرات اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں لیڈرز کی صورت میں مختلف بورڈز پہ، ایجوکیشنل بورڈز پہ، ان کو حکومت کے ساتھ لازمی طور پر گورنمنٹ ان کو انوائٹ کرے، اور ایک جو ہے وہ SOPs بنائیں، اسٹریٹجیز بنائیں، اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر. میری ذاتی رائے یہ ہوگی کہ ہمارے بچوں کا وقت بہت امپورٹنٹ ہے، بہت قیمتی ہے. اگر ہم ایسا کچھ کر سکیں میوچول کنسنٹ کے ساتھ، تو وی شوڈ گو فار اٹ. جی بہت بہت شکریہ. یہ خوبصورت بات ہے. دیکھیں فرحان کہ ہمارے علماء کرام ہمیں احساس دلا رہے ہیں اور اپنی گفتگو کی روشنی میں لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ وبا کتنی خطرناک ہے، اور اس کا واحد حل جو ہے وہ علاج ہے. میں راغب نعیمی صاحب جو ہمارے لاہور اسٹوڈیو میں ان سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس کا کوئی علاج نہیں، اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ ہمیں احتیاط کی تجویز مسلسل دے رہے ہیں. علاج اور پرہیز کی افادیت کے حوالے سے سنت نبوی کیا ہے، اور اس پر ہمارا عمل کیوں ضروری ہے، اس حوالے سے بتائیں، کیونکہ عوام کو بتانے کی ضرورت ہے کہ کس شے کی افادیت جو ہے وہ بہتر ہے اور کس چیز میں مکمل علاج ہے. جی راغب نعیمی صاحب. جی کسی شے کی افادیت اور مکمل علاج میں کیا فرق ہے، کیونکہ عوام بہت زیادہ کنفیوز ہے. لوگوں کو عموماً جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ چیزیں استعمال کرنے سے آپ اس وائرس سے بچ سکتے ہیں، جبکہ ڈاکٹر اس وائرس کا بھی کوئی علاج نہیں ہے. اس حوالے سے پلیز آپ ہماری رہنمائی فرمائیے. جی بالکل، بہت اہم سوال ہے یہ کہ کووڈ-19 جب یہ آیا ہے اور یہ وبا کی صورت، پینڈیمک کی صورت اختیار کر گیا، اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا ووہان سے شروع ہوا اور اس وقت کم و بیش 200 سے زائد ممالک میں یہ پھیل چکا ہے. یقینی طور پہ اس کے پھیلاؤ کا سبب سماجی میل جول ہیں، آپس میں وہ سماجی اور ثقافتی رابطے اور ثقافتی طریقہ کار زندگی ہے. جب ہم اپنے معاشرے میں رہتے ہیں تو پھر معاشرے میں جو رہن سہن کا طریقہ ہے یہ بہت زیادہ اثر کرتا ہے انسانی صحت کے اوپر اور اس طرح کی وبا کی کیفیات کے اندر. ایسے ممالک جہاں پہ رہن سہن اس طریقہ کار کے عین مطابق رہا جو کووڈ-19 کو ٹیکل کرنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے طور پہ اختیار کیا گیا، وہاں پر اتنا نہیں پھیل سکا. ہمارے سامنے جاپان کی مثال ہے، اور میں خود فروری کے آخری عشرے میں جاپان میں ہی تھا. وہاں پہ رہنے والے ماسک پہنتے ہیں،
पैंडेमिक नहीं थी लेकिन मास्क पहनते थे, जी। जूते घरों से बाहर उतारे जाते थे, सफाई सुथराई का बहुत ख़ास नज़म वहाँ पे मौजूद रहा। वहाँ पे ये इतना असर नहीं कर पाया इन तमाम तदबीर की वजह से जो वो पहले ही से इख्तियार किए हुए थे, जो उनकी ज़िंदगी का हिस्सा थे। बिल्कुल यही तरीक़ेकार हमें अपने प्यारे वतन में भी इख्तियार करने की ज़रूरत है। एहतियात, इलाज, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। एहतियात इस अमर की गमाज़ी करता है कि एक मुसलमान पहले ही से इन तमाम उमूर को जहन में रखे हुए है कि जिसकी बुनियाद पे उसने अपने आप को इस वबा से बचा लेने में कामयाबी हासिल करनी है। और इलाज का मरहला तो बाद में आएगा, जब कोई बीमार हो जाएगा तो बीमारी की कैफियत में उसने किस तरीके से अपने वक्त को गुजारना है। यहाँ पे एहतियात पर इसलिए ज़्यादा जोर दिया जा रहा है कि एहतियात पर जोर देने की वजह से जो इसकी वबाई कैफियत और वबा की सूरत में इसका फैलना है उसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, उसे हम काबू में ला सकते हैं। जब मेल जोल में कमी होगी, मेल जोल में सबसे अहम चीज़ जो हम अपने मुआशरे में देखते रहे हैं वो मुसाफिहा है, मुआनका है। जब मिलते हैं दूसरे के साथ तो गले मिलते हैं। अब इस वबाई कैफियत के अंदर हमें इससे परहेज़ करना होगा। हमें आपस में एक दूसरे से बात करते हुए फासले के साथ बात करनी होगी। हमें बाहर निकलना है तो मास्क को यूज़ करके निकलना है, हैंड सैनिटाइज़र को इस्तेमाल करना है। जहाँ पे हमारे हाथ दूसरों के हाथों से लगने का ख़दशा है वहाँ पे कोशिश ये की जाए कि हम ग्लव्स पहनें। इसी तरीके से जब हम अपने घरों में वापस आएँ तो घरों में वापस आते हुए अपने हाथों को लाजमी तौर पे 20 सेकंड तक साबुन के साथ धोएं और फिर कोशिश करें कि जो लिबास पहन के हम बाहर निकले हैं घर में आके हम उस लिबास को उतार दें, ताकि अगर उस लिबास के ऊपर ये वायरस के असरात मौजूद हैं तो वायरस के ये असरात किसी तरीके से आगे प्रलोंग ना हो और वो एक जगह के ऊपर जमा हो जाएं। और फिर कोशिश ये की जाए कि जो लिबास पहना है उस लिबास को उतार दिया जाए। अब देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका में एहतियात हमें मौजूद मिलती है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताउन की वबा के हवाले से ये बात फरमा दी कि जहाँ कहीं पर भी ताउन की वबा है वहाँ पर रहने वाले वहाँ से निकले नहीं और किसी और शहर में रहने वाले उस शहर में दाखिल ना हो। यानी यूँ कह सकते हैं कि ये लॉकडाउन इख्तियार किया जाए, ये अपने आप को महदूद किया जाए, अपने आप को उस ख़ास जगह तक महदूद रखा जाए जहाँ पर रहते हुए आप अपने आप को महफूज रख सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारका हमें इस अमर की तरफ लेके जाती है कि इस पैंडेमिक में हमने ज़्यादा ट्रैवलिंग नहीं करनी है, बग़ैर वजह के ट्रैवलिंग नहीं करनी है। ट्रैवलिंग करनी है तो हमने उस तमाम एहतियाती तदबीर को इख्तियार करना है जो ट्रैवलिंग करते वक्त मुकर्रर कर दी गई है, बयान कर दी गई है। ये तमाम के तमाम अफादियत है हमारे लिए कि हम इन एहतियाती तदबीर पे अमल करके अपने आप को इस वबा से बचा सकते हैं। लेकिन अगर लग जाए तो फिर उसमें क्या करना है बहुत वाज़ेह तौर पे बता दिया गया है कि अपने आप को आइसोलेशन में लेकर चले जाएं, अपने आप को महफूज रखें, दूसरों के साथ मेल जोल को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए और अपने वक्त को सेहतमंदाना एक्टिविटीज़ के अंदर गुजारा जाए और किसी भी तरीके से यासियत को या मायूसियत को अपने ऊपर गालिब ना होने दिया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बीमारी में जो कि हम पे आ गई है उससे हमने बचना है और अपने आप को दूसरों से बचा के रखना है। थैंक यू डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब वक्त हुआ है ब्रेक का, आप इजाज़त दें तो आपकी बात को ब्रेक के बाद कोशिश करेंगे कंटिन्यू करें। नाज़रीन वक्फे का वक्त हुआ है और ब्रेक पे जाने से पहले आप इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के मेंबर खुर्शीद नदीम साहब का ये पैगाम सुनिए और इस पर अमल भी कीजिए। क्या कोरोना मकासद शरीयत में पहला मकसद हिफ्ज़ जान है। इसका मतलब ये है कि अपनी जान बचाना, दूसरों की जान बचाना दीन की नुक्ता नज़र से हर इंसान की पहली ज़िम्मेदारी है। यही वजह है कि दीन में खुदकुशी को भी हराम करार दिया गया है और कत्ल को भी एक बड़ा जुर्म करार दिया गया है। कोरोना एक जानलेवा वबा है, इससे अपने आप को बचाना और दूसरों को बचाना दीनी नुक्ता नज़र से हमारी बुनियादी ज़िम्मेदारी है। इसलिए कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ना मकासद शरीयत में सबसे अहम है। ये पैगाम मफाद आमा के लिए वज़ारत इत्तलात व नशरियात हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से पेश किया गया।